शेर के शिकार का ठेका एक खिलाड़ी को दे दिया गया है, बिलावल भुट्टो का दावा। शर्त लगाता हूँ इमरान खान 30 अक्टूबर को इस्लामाबाद में नजर नहीं आएंगे, परवेज रशीद की भड़क। वकील अदलिया के मुकाबले पर उतर आए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबरिया और मैं हूं आपके साथ उस्मान नौमान। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पीपल्स पार्टी की जानिब से कराची में आज सलाम शोदा के नाम से एक रैली निकाली गई है और इस रैली में पीपल्स पार्टी के दीगर अहम रहनुमा भी शरीक हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी इस रैली में खिताब के दौरान हुकूमत पर अपने मुखालिफिन पर खूब गरजे बरसे हैं। हारून साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी ये कह रहे हैं कि शेर के शिकार का ठेका एक खिलाड़ी को दे दिया गया है। ठेका किसने दिया उन्हें? नहीं, किसी ने भी नहीं दिया। ये फ़िक्रे सियासतदान जो ना पता फ़िक्रे पूछते हैं लोगों से, मशीरों से, अखबार नवीसों से, कोई सो कॉल्ड दानिशोरों से, फिर उसे दोहरा लेते हैं। मुझे लगता है ये जरदारी साहब का फ़िक्रा है, लगता है, स्टाइल है। अच्छा, उस्ताद आसफ अली जरदारी मुद्दज़िल्लाहु अली कश्मीर, यानी बिलावल की तकरीर उन्होंने लिखी है? वो तो नहीं, ज़रूरी नहीं लिखी, मशवरा दिया होगा। लिख तो कोई भी सकता है। जरदारी साहब क्या खुद लिखते थे? वो खुद तकरीरें लिखने वाले चले गए इस दुनिया से। गुलाम इसाक़ खान लिखते हो, कायद आज़म लिखते थे, क्या तकरीर लिखते थे, एक लफ्ज़ जायद नहीं हो सकता था। गुलाम इसाक़ खान लिखवाते थे, नोट्स लिखवाते थे, फिर उस पर डिस्कशन करते थे, ठीक है, ठीक, और फिर उसको फाइनल मसवदा खुद लिखते थे। और मियाँ साहब का वाक़या है, मियाँ नवाज शरीफ साहब का, कि कब्रिस्तान में से गुजर रहे थे, उस पर गए थे जनाजे पे, तो वहाँ एक शेर लिखा हुआ था कि वो जो अक्सर लिखा था, हजरत गुंचों पे है जो बिन खिले मर जा गए, तो उन्होंने कहा नोट कर लें, किसी जलसे में काम आएगा। और वो बेचारा शोएब बिन अजीज नाराज ही न हो जाए, वो शेर याद कराने की कोशिश करता रहता है। शहबाज शरीफ की मेमोरी बहुत अच्छी है वैसे अदरवाइज, लेकिन याद नहीं होते नए शेर। तो फिर वो नवाज शरीफ भी तंग आ गए। एक दिन उन्होंने कह दिया कि यार शेर एक बदल रहा है, कद्दा तो और याद कर रहा है, चश्मा यहीं से निकलेगा। हाँ जी, एड़ियाँ रगड़ूंगा तो चश्मा निकले, क्या है जी वतन की मट्टी। ये इन बेचारों को आप क्या समझते हैं? को पढ़े लिखे लोग किताब पढ़ते देखे ना, गुजारे ये है। माशाल्लाह, इसकी दाद तो दें कि किस खूबसूरती से उन्होंने शरीफ बरादरान के और पीएमएलएन की मजम्मत का पहलू निकाला है इसमें। नहीं, मैंने क्या निकाला है? अब एक खबर, मैं आपको गवाह का नाम बता दूंगा जिसके सामने ये वाक़या हुआ। मतलब बिलावल की बात से किताब पढ़ते ही नहीं, अहले इल्म से मिलते ही नहीं, तो क्या होगा? यही होगा, तकरीरें लिखवाएंगे। पढ़े लिखे, सलाहियत तो अल्लाह ने दी है ना, वजीर आज़म बन गए, कुछ सलाहियत तो है ना, इतने काम किए। अभी तो हम बिलावल की अच्छा, बिलावल साहब जो देखिए, बिलावल से कुछ उम्मीद कायम हुई थी। सिंध में उन्होंने कुछ तब्दीलियां की, वजीर आला तक बदल दिया, आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में नतीजा चाहे कुछ ना निकला मगर कैंपेन डेवलप की और बहुत सी चीज़ें की। लेकिन वो शहजादा है ना, शहजादा है, ये लाड प्यार में पले बड़े बच्चे हैं। अब इसकी ये तकरीर मैंने देखी है, सुनी तो नहीं, मैंने देखी है, सुनी भी है बस। तो मेरी तो समझ में नहीं आता ये किस तरह रिवाइव कर लेगा। मलबा क्या है? मलबा उसका 5 साल दौरे हुकूमत है जरदारी साहब का। यानी इमरान खान को तो नहीं, ये बात नहीं कहनी चाहिए थी, माइनस जरदारी से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, पार्टी का अपना मामला है। लेकिन जरदारी का बोझ उठा के पार्टी चल नहीं सकती। अगर जरदारी साहब को माइनस कर दिया जाए फिर पार्टी चल सकेगी? नहीं, ये तो जाहिर है उनका मसला, यही सूरत है। फिर बिलावल से इसलिए कि उसकी तो फर्द अमल में कोई जुर्म नहीं है ना, कोई ऐसी चीज नहीं है, फर्क पड़ सकता है। ठीक, मोर ओवर जरदारी साहब का क्या भरोसा? अब लगता है इस वक्त फिर वो ड्राइविंग सीट पे, लगता है मुझे, मेरा अंदाजा है। इसलिए कि किस तरह उसने कह दिया कि मैंने तो ये नहीं कहा, मेरे तो अंकल कहा ना उसने, और हत्ता कि ये कह दिया। अब इसकी मसलत मुझे समझ नहीं आई कि मैंने तो अंकल अल्ताफ को भी कभी गद्दार नहीं कहा। अव्वल तो नवाज शरीफ साहब को मोदी का यार कहते रहे, जो नहीं कहना चाहिए। ये तनकीद है, उनकी पॉलिसियों पे तनकीद, और है कि इंडिया के मामले में मियां नवाज शरीफ की जो पॉलिसी है वो सही नहीं है, उस पर दलाइल दिए जाएं। मगर मोदी का यार, ये तो गद्दार से भी ज्यादा सख्त लफ्ज है, यानी उसका दोस्त है, पाकिस्तान का दोस्त नहीं है। तो आज भी जो उन्होंने तकरीर की है, देख लें उसमें कोई नुक्ता की बात है। ये कर दूंगा, बेनज़ीर का मिशन पूरा करूंगा। उनकी वालिदा मोहतरमा थी, उनका अदब से ही उन्हें नाम लेना चाहिए। उनका क्या मिशन था? क्या मिशन था उनका? कोई मिशन नहीं था उनका, हुकूमत करना उनका मिशन था। बोल्ड खातून थी,
سیاست کو سمجھتی تھیں بڑی, اور جیل کاٹی انہوں نے ہمت سے. مشن کیا تھا؟ سرے محل مشن تھا, سوئٹزرلینڈ کے کھاتے مشن تھے. تو ہمارے باقی سیاستدانوں کا کیا مشن ہے ہارون صاحب؟ کسی کا بھی باقیوں کا بھی یہی ہے؟ نہیں, تو یہی نا, تو بے نظیر کا مشن کیوں کہتے ہیں؟ پھر ایک اور بڑی عجیب بات کہتے ہیں, یزید, کسی کو کہیں یزید, اور ہم حسینی قافلے والے ہیں. کہاں جناب امام حسین؟ بالکل. اور یہ تو جو آپ کے مخالف ہیں وہ یزید ہیں, آپ سارے ہیں تو ایک ہی جیسے تھے, پھر آپ سارے یزید ہیں. اور یہ اتنا سخت لفظ ہے, یہ نہیں استعمال کرنا چاہیے. حبیب صاحب, تو مجھے تو نہیں لگتا کہ کچھ کر گزرے. باقی رہ کے کچھ تعداد ہو گئی, ظاہر ہے. ایک تو میرا خیال ہے لیاری والے, لیاری میں تو ان کا رسوخ ہے, جو سندھی اور بلوچ ووٹر ہے جس کو آئسولیٹ کر دیا تھا اور جو عطاب کا ایک طرح سے شکار تھا ایم کیو ایم نے, وہ ہے ان کے ساتھ. اس میں سے لوگ آئے ہوں گے, حکومت ہے, باہر سے بھی آئے ہوں گے. آپ کو شو تو اچھا مؤثر ہو گیا. دیکھیے بات یہ ہے کہ آج سب سے پہلے جو اس ریلی کی کہ صبح سے شروع ہوئی اور اب تک بھی مطلب اس میں لوگ موجود ہیں. دیکھیے بات یہ کہ سب سے پہلی داد تو دیکھیے سب سے پہلی داد تو ان لوگوں کو دینی چاہیے, ان سول اور فوجی اداروں کو دینی چاہیے جنہوں نے کراچی کا امن بحال کیا. بالکل. آپ یہ دیکھیے کہ 2013 میں صورتحال یہ تھی کہ جو پی ایم ایل این تو کیمپین چلا رہی تھی, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم اس وقت کیمپین بھی نہیں چلا سکتے تھے. پیپلز پارٹی کے لوگوں نے جہاں جہاں کیمپین چلانے کی کوشش کی وہاں پر ان کے لیے پریشانی کا باعث بنا, حتیٰ کہ خود یوسف رضا گیلانی سابق وزیر اعظم کا بیٹا تک اغوا ہو گیا. تو دیکھیے اس صورتحال سے نکل کے ایک واپس ایسی جگہ آ جانا کہ جہاں پر کراچی میں اتنا بڑا پروگرام جو بلاول ہاؤس سے شروع ہوا ہے اور کراچی شہر کا تقریباً نصف حصہ کراس کرتے ہوئے کارساز پہ آئے گا, تو یہ تو ایک سب سے بڑی بات ہے کہ اس پہ ہمیں آج خوشی منانی چاہیے کہ کراچی میں اللہ کی مہربانی سے یہ صورتحال آج ممکن ہو سکی. بے شک یہ سب کا کریڈٹ ہے, یہ میرا بھی ہے, یہ آپ کا بھی ہے, کراچی ہم سب کا ہے نا, میرا تو اور آپ کا بھی ہے. ہمارا کیسے ہو گیا جی؟ دیکھیے جی ہم سب نے کم از کم دعائیں تو کی, ان کا ساتھ تو دیا. یہ ٹھیک ہے, دعائیں کی, شور مچایا, جی, مگر بھائی جنہوں نے کیا ارینج, تو بالکل کیا. اچھا تو رینجرز بھی ہمارے ہی ہیں نا, تو وہ بھی تو ہمارے ہی بچے ہیں نا. اچھا ہمارے ہی بچے کر دیا جی. اور اس میں اگر کوئی کمی کوتاہی ہوئی تو اس پہ بھی ہم نے تنقید کی, لیکن مجموعی طور پر تو جو ہوا اس کا ثبوت آج ہم نے دیکھا. تنقید بھی پازیٹیو. دوسری بات دیکھیے کہ آج انہوں نے, معافی چاہتا ہوں, پروگرام کے شروع میں آپ معقول گفتگو کر رہے ہیں, میں تو حیرت زدہ رہ گیا یار. کل آپ سے دوری کا فیضان تھا, آج آپ سے قرب کی بات ہے. اچھا خیر, تو دوسری بات دیکھیے اس میں یہ ہوئی کہ ایک پولیٹیکل سپیس بھی کراچی میں پیدا ہوئی ہے. یہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ اس وقت ایم کیو ایم جو کراچی کی ایک واحد نمائندہ جماعت ہے اب تک ٹیکنیکلی, اب اس کے اندر جو آنے والی تبدیلیاں ہیں ان کے نتیجے میں ایک پولیٹیکل سپیس وہاں پر پیدا ہوئی ہے. اور سب سے بڑی اور پازیٹیو بات یہ ہے کہ فیڈریشن سے تعلق رکھنے والی, فیڈریشن کا نعرہ لگانے والی جماعت جو ہے وہ کراچی میں اپنی سپیس بنا رہی ہے. اس سے پہلے کراچی میں کی سیاست پہ جب بندوق کا غلبہ تھا تو اس کا فائدہ تو چند ہی لوگوں کو پہنچتا تھا. اب پہنچتا تھا جن کے پاس زیادہ بندوقیں تھیں, جو زیادہ قتل و غارت کر سکتے. اب کراچی کی سیاست سے بندوق نکلی ہے تو آپ دیکھیے کہ بڑی جماعتوں کے لیے کام کرنے کا ماحول پیدا ہو گیا. اور آج اس یہ ریلی جو ہے آپ سمجھیے کہ نقطہ آغاز ہے کراچی کی ایک نئی پولیٹیکل, آپ یوں کہیے کہ ایک نئے پولیٹیکل ڈائمنشن کا, کہ کراچی ایک بار پھر مجھے لگتا ہے کہ اگر اس طرح کی ایکٹیویٹیز برقرار رہتی ہیں تو کراچی ایک بار پھر پاکستان کی جو سیاسی قیادت جو ہمیشہ کراچی کی طرف دیکھا کرتی تھی ایک دفعہ پھر دیکھے گی. تیسرا اس میں جو پازیٹیو پہلو ہے دیکھیے وہ ہے لیاری. لیاری میں آج اس میں ایک بڑی ایموشنل ایک چیز بھی ہے کہ لیاری میں اس گراؤنڈ کا انتخاب کیا گیا, ککری گراؤنڈ کا, جہاں پہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی اور صدر آصف علی زرداری صاحب کی شادی ہوئی تھی. تو اسی گراؤنڈ میں ان کا بیٹا جو ہے اپنا, آپ یوں کہیے کہ لیاری میں ایک پبلک ڈیبیو کر رہا ہے. اور دوسری اس کے بعد پھر دیکھیے کہ خالد تنہا بلاول نہیں ہے اس میں, مجھے پتا چلا کہ آصفہ بھٹو زرداری اور بختاور بھی, ان دونوں نے بڑا کام کیا. یہ 15 دن پہلے سے لیاری کے مسلسل دورے کرتی رہیں, وہاں پہ لوگوں سے ملتی رہیں, اور اس کی وجہ سے ایک وہاں کی جو ایسوسیشن تھی جو بھٹو خاندان سے, اس کو انہوں نے ریوائیو کیا. لاسٹ میں عرض کروں گا جو لیاری میں جو گواہان ہیں نا جو جلسے کے اور جو وہاں پہ شریک ہیں, ان سے میری بات ہوئی. انہوں نے کہا کہ لیاری میں اس کے باوجود پیپلز پارٹی نے اپنے پوٹینشل سے کم
جلسہ کیا. جو لیاری جس طرح ایک ان کا گڑھ تھا، ان کا گڑھ تھا اور جتنا بڑا انہیں وہاں پہ قوت کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا وہ اس طرح نہیں کر سکے. لیکن بہرحال بہت بڑا ہے اور بہت اچھی ایک کراچی کے لیے میں سمجھتا ہوں اس میں ایک نوید ہے. ٹھیک ہے، بلاول بھٹو زرداری نے جو باتیں کی اس پر بھی ہم بات کریں گے. ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ناظرین. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بلاول بھٹو زرداری کی سلام شہداء ریلی کے حوالے سے. حبیب صاحب، بلاول نے تبدیلی کی بات بھی کی اور یہ کہا کہ پارٹی میں بھی تبدیلی لاؤں گا، نئی ٹیم کی بات بھی کی کہ نئی ٹیم پہلے سے بہتر کام کرے گی. تو کیا بلاول پرانے لوگوں کو ریپلیس کرنے جا رہے ہیں؟ ایک تو نیچرلی پرانے لوگ جو ہیں وہ ریپلیس ہو جاتے ہیں. یہ محترمہ بے نظیر بھٹو جب آئیں 1988 میں برسر اقتدار، ان کے بھی انکل ہوتے تھے، ان کے بھی انکلز ہوا کرتے تھے، انہیں بھی کچھ پرابلمز تھا. فاروق صاحبزادہ فاروق، اچھا اور کون؟ شیخ رشید اصلی شیخ رشید، ایون راؤ رشید، بہت سارے لوگ راؤ رشید. تو یہ بہت سارے لوگوں کا گروہ تھا تو جو بالکل 70s میں ہی رہ رہے تھے، 70s میں رہ رہے تھے. تو اب دیکھیے جو لوگ پیپلز پارٹی کے جو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اس میں دو چیزیں بہت اہم تھیں. ایک چیز یہ تھی کہ پیپلز پارٹی کو پچھلے دور میں ایسے لوگ میسر نہیں آ سکے کہ جو گورننس اور گورنمنٹ چلا سکیں. مثال کے طور پہ جب آپ کو یاد ہوگا 2008 میں جب آصف علی زرداری کی یعنی خود آصف علی زرداری نے ریکویسٹ کی نواز شریف صاحب سے کہ آپ اسحاق ڈار کو ہمیں دے دیں، یعنی ایون حکومت ٹوٹ گئی، ابتدا میں جب حکومت اکٹھی تھی پھر ٹوٹی تو پھر بھی ریکویسٹ کیا کہ آپ اسحاق ڈار کو رہنے دیں، مانگا تو کیا تاکہ ہم جو ہے نا وہ اس پہ غور کریں کہ مانگا بھی تو کیا تو تاکہ ہم اپنی وزارت خزانہ چلا سکیں. تو اس کا جو یہ بہت بڑا مسئلہ تھا، اس میں یہ نہیں تھا کہ لوگ نہیں تھے یا کم از کم وہ لوگ فور فرنٹ پہ نہیں تھے. جو بلاول بھٹو نے کیا ہے، دیکھیں بلاول ایسے مراد علی شاہ کو پارٹی کے اندر سے ڈسکور کیا نا. مراد علی شاہ خود باہر کے پڑے ہوئے ہیں، بینکر رہے ہیں اور پھر انجینئر ہیں، معاف کیجئے گا. تو انہوں نے بہت سارے کام کیے ہوئے ہیں، انہیں پتہ ہے ہینڈز آن کیسے کام کرتے ہیں. کیا فائدہ ہوتا ہے؟ نہیں، انہوں نے ملٹی نیشنل پول وغیرہ اچھے مطلب وہ سارے کام کیے ہیں نا، ایک پرائیویٹ سیکٹر میں کام کیا ہے تو انہیں پڑھا لکھا آدمی ہے. تو لہٰذا ان کے آنے سے انہوں نے سب سے پہلے تو یہ کام کیا سندھ میں. ہارون صاحب یہ تصور نہیں تھا کہ صبح 9 بجے کوئی دفتر کھلے گا سوائے اسکول کے، اول تو اسکول بھی نہیں کھلتے تھے. مراد علی شاہ نے سکولوں میں تو ٹیچر ایسے رکھے ہیں نا، کیسے رکھے ہیں بیٹا؟ بس وہ ویسے جیسے آپ کہہ رہے ہیں وہ ویسے ہی خاک روب ٹیچر پولیس والے، کوئی کام ایسے نہیں جس کا ریٹ مقرر نہیں تھا. یہ تو بہت ہی ایک منظر ایسا دلکش کھینچ رہے ہیں نا، لگ رہے ہو جائے پورا. آخر فیڈریشن کی پارٹی اب ہو رہا ہے نا. نہیں کیا درد ہو جائے گا، وہ نیت ہی کرنی چاہیے نا. فیڈریشن کی پارٹی ہے، اگر وہ کامیاب ہوتی ہے کراچی میں تو یہ تو ایک اچھی بات ہے. دیکھیں جی نیت جانچنے کا جو پیمانہ ہے ہارون صاحب وہ عمل سے نظر آتا ہے، نیت عمل سے نظر آتا ہے. وہ حضرت عمر فاروق اعظم نے کہا تھا کہ جن کا فلانا بندہ بڑا اچھا، اس کی نیت بڑی اچھی ہے. انہوں نے کہا ہم جو نیتوں کا حال جانتے تھے وہ اللہ کے پاس چلے گئے، ہم ظواہر پہ فیصلے کرتے ہیں. جو کچھ انہوں نے کیا ہے آپ مجھے بتائیے، ہر نوکری رشوت لے کے دی ہے. اور جو آخری سروے ہے وہ ہولناک ہے، اتنا ہولناک ہے کہ میں اس کو پڑھ کے دنگ ہی رہ گیا. 32% لوگوں نے صرف گیلپ کا سروے 32% لوگوں نے صرف جمہوریت کی حمایت کی ہے دیہی سندھ میں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ نوکری پیسے دے کے لینی پڑتی ہے. اسکول میں ٹیچر آتا ہی نہیں، گھر بیٹھا تنخواہ لیتا ہے. جس خاکروب نے 2 لاکھ روپے دیے ہیں وہ پاگل ہے جا کے کام کرے، وہ کام کہیں اور کر رہا ہے. وہ تو وہاں سے تو اس کو 10-15 ہزار روپے اندر. یہی کہ پولیس کا حال ہے، یہی اسلحے کی خریداری. ٹیچر 90 ارب روپے لاڑکانہ پہ لگ چکے ہیں. حال تو اس کا ویسے اور کہا جاتا ہے کہ کھنڈر کا کھنڈر ہے اسی طرح، اور بے شمار عمارتیں اسی طرح نامکمل پڑی. اگر یہ کچھ کر لے تو ظاہر ہے کوئی بھی آدمی اچھا کام کرے. لیکن زرداری صاحب کے ہوتے ہوئے دیکھیے یہ ایک ایسا درخت ہے اس کے نیچے پودا نہیں ایسا. زرداری صاحب کے ہوتے ہوئے آخری کام ہوا. دیکھیے یہ ایشو تھا
نہیں ایجوکیشن ابھی تو ہم بلاول کی دیکھیں بات کر رہے اب ہیں جو نا، بلاول کیا کر بلاول نے ایک تو پارٹی میں اپنی تبدیلی کی، اس کے بعد دیکھیے پھر جب ابھی تو ایک ہی کپتان بدلا نا، تبدیلی ہوئی ہے نہیں کپتان بدلا، اس کے بعد ہوا کیا؟ اب صبح 9 بجے جو ہے مراد علی شاہ صاحب دفتر میں ہوتے ہیں اور پورا دفتر جو ہے وہ پورے سارے سندھ کے دفتر چل رہے ہیں. یہ صرف ایک وزیر اعلیٰ بدلنے سے ہوا. اس کے علاوہ بہت سے افسر بدلے گئے. مراد علی شاہ صاحب کے ایک قریبی عزیز ہیں جو خود ایک بہت بڑے سرکاری افسر ہیں. ان کی مشاورت سے چن کے افسر، انہوں نے ایون وفاق سے بھی درخواست کی کہ مجھے فلاں افسر چاہیے جن کی شہرت بڑی اچھی ہے، تو ان کو سندھ میں لے کے گئے. تو لہٰذا جب آپ ایک ضلع میں کسی وزارت میں کی پوسٹنگ جب آپ چینج کرتے ہیں تو اس کے بڑے اثرات ہوتے ہیں، تو وہ اثرات سندھ میں نظر آ رہے ہیں. دیکھیے قائم علی شاہ صاحب بڑی تیز سپیڈ سے آج آپ گفتگو کر رہے ہیں، ذرا تھوڑی سی کم کریں. حضور والا الیکشن سر پہ ہیں، کتنا عرصہ رہ گیا؟ 1 سال کے بعد الیکشن کمپین شروع ہو چکی ہوگی. دھڑکا یہ لگا ہوا ہے کہ سندھ میں بھی کہیں ختم نہ ہو جائے اقتدار، وہاں تو کوئی کام ہی نہیں کرتا. ایک بڑے سیاستدان کے پاس میں گیا تھا، آپ میرے ساتھ تھے سندھ میں، ان سے ایک دفعہ میں نے پوچھا کہ بھائی آپ لوگ کیا کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. انہوں نے کہا مجھے تو یہ نہیں پتا میرے دروازے پہ کیا ہو رہا ہے، میں تو کبھی گھر سے باہر ہی نہیں نکلا، شاذ کبھی نکلتا ہوں. وہاں چونکہ کوئی متبادل قیادت نہیں ہے، ممکن ہے پھر جیت جائے. لیکن آپ یہ غور کیجئے کہ جمہوریت کے لیے سپورٹ 32% رہ گئی. پنجاب میں نہیں ایسا، پختونخوا میں نہیں، بلوچستان میں نہیں، 70-80% سپورٹ ہے جمہوریت کے لیے، جو ہونی چاہیے نیچرل ہے. تو اس میں مثال کے طور پہ اعظم علی زرداری صاحب کے بہنوئی ہیں فضل اللہ پیچے ہو، جو بڑے اعلیٰ عہدے پر فائز ہیں سندھ کے اندر، تو عذرا پیچے ہو کے جو خامند ہیں، تو انہوں نے بھی ان کی وجہ سے محکمہ تعلیم میں بہت سارے لوگوں کو نکالا گیا، یعنی جو حاضر ہی نہیں ہوتے تھے انہوں نے پھر اپنا رول پلے کیا. دیکھیں چیزیں اب پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو ری ایڈجسٹ کیا اکارڈنگ ٹو دا نیو نیڈز. پہلے گورننس اتنا بڑا سوال نہیں تھا، اب گورننس بڑا سوال بنا تو پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کیا. لیکن آج جو انہوں نے ایک کام کیا ہے، انہوں نے آپ دیکھیے کہ ایک ہی تیر سے انہوں نے کتنے شکار کیے. انہوں نے MQM کے بارے میں کہہ دیا کہ جناب پتنگ بو کاٹا، اور ان کے بارے میں نواز شریف صاحب کے بارے میں کہہ دیا کہ جناب شیر کا شکار کا ٹھیکہ کھلاڑی کو دے دیا گیا، اور PTI کو کہہ دیا بچگانا اپوزیشن. مگر اس تاثر نے بچگانا تو یہ ہے، بچگانا وہ بھی بخار اللہ کے فضل و کرم سے ایسے ہی ہیں. مگر اس تاثر کا کیا کریں گے کہ ملے ہوئے ہیں. خورشید شاہ چیخ رہا ہے، یہ چیخ رہے ہیں اور سارے چیخ رہے ہیں کہ عمران خان کی تحریک سے نواز شریف کو فائدہ پہنچتا، وہ طاقتور ہوتا ہے. سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہیں اللہ کو گواہ بنا کے کہ فائدہ پہنچ رہا ہے. نواز شریف کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں. یعنی دباؤ یہ عمران خان کا ہے یا فوج کا ہے، اور کون سا ہمارا کیا دباؤ ہے؟ میڈیا کی تو سنی وہ کر دیتے ہیں. اور اب اتنے سرکاری اخبار میں بھرتی کر لیے ہیں، ٹیلی ویژن پہ فلاں جگہ پہ وہ پوری کھیپ 80-90% میڈیا تو وہ مینج کر چکے ہیں. اگر اتنا ہی 60-70% کر چکے ہیں. 3 میڈیا گروپ تو ان کے ساتھ جا چکے ہیں، ان کی جیب میں پڑے ہوئے ہیں. حضور والا یہ تاثر جب تک دور نہیں ہوگا نا کہ یہ انڈیپینڈنٹ ہے، اس میں ایک پرابلم ہے بڑا سیریس. کرپشن کا ایشو زیادہ ریز نہیں کر سکتے. کیا کریں گے؟ ریز کریں گے تو وہ جواب میں نون لیگ والے، آپ کو پتا ہے ان کے پاس پورا ایک گینگ ہے، وہ جناب شاہد اللہ خان اکیلے، آپ کو پتا ہے ایک ٹینک ریجیمنٹ ہے شاہد اللہ خان سے. ٹانگیں تو ہر جمہوریت پسند کی کانپتی ہیں ہارون صاحب. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی شخص دستور کے دائرے سے باہر جائے گا ہماری تو ٹانگیں کانپنا شروع ہو جاتی ہیں. تو ہر جمہوریت پسند کا پھر یہی رد عمل ہوگا. یہ سب دستور کے دائرے سے باہر جاتے ہیں. بے نظیر فوج سے مل کے اقتدار میں آئی کئی دفعہ ملتا ہے. یہ سب عدالتوں پہ حملے کرتے ہیں، سول سروس میں تقرریاں آپ کو پتہ کیسے ہوتی ہیں. وہ تاریخ کا حصہ ہوا، تاریخ کا حصہ ہو گیا. میں ایک جیسے ہیں. ایک بریک لے لیتے ہیں پر ناظرین، بریک کے بعد بھی ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. آج اتوار کا دن تھا، چھٹی کا دن تھا. لگتا ہے کہ آج تمام سیاسی جماعتوں کے لیے جلسوں اور ریلیوں کا دن بھی تھا، کیونکہ مردان میں مسلم لیگ نون کی جانب سے بھی آج ایک جلسہ کیا گیا جس میں پرویز رشید صاحب نے آڑے ہاتھوں لیا عمران خان صاحب کو، اور امیر مقام بھی اس جلسے میں خوب گرجے برسے. ہارون صاحب، پرویز رشید صاحب بڑی بڑک مار کر کہہ رہے تھے کہ خان صاحب 30 اکتوبر کو اسلام آباد میں نظر بھی نہیں آئیں گے، شرط لگاتا ہوں، اور یہ نہیں بتائیں گے کہ وہ 30 اکتوبر کو ہوں گے کہاں. میں ایک چیز پہ شرط لگا سکتا ہوں
یہ تو مجھے نہیں پتا عمران خان کہاں ہوں گے, داخل ہونے دیں گے یا نہیں داخل ہونے دیں گے. یہ تو ایک سائیکولوجیکل وارفیئر ہے, نفسیاتی جنگ ہے ایک دوسرے کے حوصلے پست کرنے کے لیے. عمران پہ ویسے کم اثر ہوتا ہے اس کا, ہی ٹیکس اٹ ایز اے چیلنج. مجھے یہ نہیں پتا عمران خان کہاں ہوں گے, ہو سکتا ہے ان کو نہ داخل ہونے دیں, یا ہو سکتا ہے کوئی بہت شدید صورتحال ایسی سنگین ہو جائے کہ ان کو گرفتار کر لیں, کچھ دیر کے لیے کر بھی سکتے ہیں. فیصلہ یہ اچھا نوبت یہاں تک آ سکتی. مجھے یہ پتا ہے, اس میں شرط لگا سکتا ہوں, 10 کروڑ پہ لگانا چاہے کوئی لگا لے کہ پرویز رشید اس دن کہاں ہوں گے. کہاں ہوں گے؟ میاں صاحب کے قدموں میں, جہاں ان کی جنت ہے, جنت ہے ارضی. حبیب صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے یہ بات تو ہے کہ جب اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں تو بنیادی طور پہ فریق ثانی کا, جو فریق مخالف ہو, اس کے حوصلے پست کرنے والی بات ہوتی ہے کہ 30 کو نہیں ہوں گے. اور اس میں ایک خاص انداز میں اس کو ٹوسٹ کیا گیا. یس وہ تو خود کہہ چکے ہیں کہ میں نے 30 کو اپنا جلسہ سوچ رہا ہوں کہ آگے کر دوں, تو وہ 30 کو نہیں اسلام آباد میں ہوں گے, تو 30 کو تو ہوں گے ہی نہیں. ٹھیک ہے, وہ 3 دن بعد ہوں گے. اچھا یہ بڑا دلچسپ نکتہ ہے کہ 30 کو تو اس نے خود فیصلہ کر لیا نہیں ہوں گے, تو وہ ہو سکتا ہے اگلے دن آ جائیں. بڑے نجومی نکلے جو تو پرویز رشید صاحب نے جو ہے نا اس پہ ذرا تھوڑی سی پھپتی اس کو بنا لی ہے. دیکھیے دوسری یہی ہے, وہ اور کیا کام کرتا ہے. کبھی اس نے کبھی دیکھا آپ نے کوئی انٹرنیشنل میڈیا کو بریف کیا ہو, نیشنل میڈیا کو کیا ہو, کشمیر پہ, کوئی فارن پالیسی پہ کبھی کوئی کام کرتے دیکھا؟ ایک کام کے وہ تنخواہ لیتے ہیں پھپتی کسنے کی. تو خیر, تو اس میں یہ اب دیکھیے کہ جو آج جو جلسہ ہوا مردان میں, اس میں اہم بات یہ کہ جب ابھی پچھلے کچھ عرصے سے پی ایم ایل این کے انٹرنلی جو پی ایم ایل این میں ایک ہی شخص جلسے کر رہا ہے وہاں پر کے پی کے اندر, اور ان کا نام ہے امیر مقام. امیر مقام جو ہیں انہوں نے کے پی میں اپنا اچھا رنگ جمایا ہے, اور انہوں نے آہستہ آہستہ انگریس کرتے ہوئے آج جو انہوں نے مارکا مارا ہے وہ یہ ہے کہ جمشید محمد, جو عمران محمد شہید کے بھائی تھے, جو وہاں ایک دھماکے میں خودکش حملے میں شہید ہوئے تھے, ان کے بھائی کو انہوں نے پیپلز پی ایم ایل این میں شامل کر لیا ہے. تو یہ ایک بڑی بات تھی, چونکہ شیر گڑھ یہ سوات, اور جب آپ پہاڑ شروع کرتے ہیں چڑھنا تو اس سے آگے کچھ, تو اس سے پہلے مردان, تو شیر گڑھ میں یہ جو جلسہ کیا ہے اس میں کچھ تو امیر مقام صاحب کی کارستانی کہ لوگ ان کے پاس ہیں سوات سے آنے والے جو آ جاتے ہیں ان کے کہنے پہ, اور پھر کچھ عمران محمد صاحب کی جو فالوئنگ ہے, اور پھر جمشید محمد جو ہے ان کا بھی ایک معاملہ ہوگا. اور پھر جمشید محمد جن صاحب کو انہوں نے شامل کیا ہے اس میں بھی ایک بڑی دلچسپ بات ہے. جمشید محمد صاحب کا خیال یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف انہیں وزارت دے گی اپنے بھائی کی شہادت کی وجہ سے, تو وہ تو انہیں وزارت نہیں ملی, تو یہ کوشش کرتے رہے لیکن خیر نئی دال گل سکی. اور پھر ان کے جو بھائی ہیں وہ خود جو ہیں وہ جمعیت علماء اسلام میں شامل ہو کے تحصیل ناظم بن گئے. تو اب یہ ہیں, تو یہ آزاد کھڑے ہوئے تھے, آزاد ہو کے یہ چلتے رہے پی ٹی آئی کے ساتھ, تو اب یہ ادھر تشریف لے آئے ہیں. تو ادھر ان سے کچھ وعدے وعید اس طرح کے کیے جا رہے ہیں کہ جناب جب ہمیں حکومت ملے گی, 2018 کا الیکشن آئے گا, پھر تم جیتو گے, پھر ہم حکومت بنائیں گے, اور پھر ہم تمہیں ایک وزارت دیں گے. تو یہ کچھ اس طرح کا سیاستدان تعلق بھی سرائکی بیلٹ سے. وہ لطیفہ آپ نے سنا ہوا نا, ایک آدمی قرض واپس نہیں کرتا تھا تو وہ بڑا زچ ہوا, اس نے کہا سال ہو گیا چکر لگاتے تو میرے پیسے نہیں لوٹاتے ہو. اس نے کہا دیکھتے ہو میں کیا کرتا ہوں. اس نے کہا کیکر لگا رہے ہو. اس نے کہا کیکر بڑے ہو جائیں گے, یہاں سے کپاس والے اونٹ گزریں گے, تو وہ جب اونٹ گزریں گے تو کیکر میں کچھ نہ کچھ کپاس پھنس جائے گی, تو وہ اتار کے بیچ کے میں تمہارے پیسے دے دوں گا. تو وہ ہنس پڑا. اس نے کہا خوش تو تمہیں ہونا ہی چاہیے, تمہارا قرض واپسی یقینی ہو گئی. او بھائی کہاں حکومت بنے گی نون لیگ کی, کچھ ضروری ہے. دیکھیے اگرچہ میں تو عمران خان صاحب کی جو اوورآل اسٹریٹجی ہے اس کو درست سمجھتے ہی نہیں, بالکل ہی غلط سمجھتا ہوں. میرا تو یہ خیال 2 پوائنٹ ہے, پارٹی کی تنظیم اور اس کے نتیجے میں بہترین امیدواروں کا انتخاب, اور رول ماڈل بنانا صوبے کو. جتنی انرجی انہوں نے احتجاج پہ لگائی ہے اس سے آدھی لگا دیتے تو وہ یقینی طور پہ وزیر اعظم تھے. مگر اب مزاج کا مسئلہ ہے, اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے. لیکن بھائی انہوں نے وہاں کچھ کام کیا. مولانا فضل الرحمان انہوں نے کیا دیا تھا, دہشت گردی دی تھی صوبے کو, کرپشن دی تھی. اور اے این پی نے کیا دیا تھا, ایزی لوڈ دیا تھا, یعنی کرپشن سے آگے کی ایک قسم ایجاد کی تھی. یعنی جو سکینر خریدے, لا اینڈ آرڈر کا اتنا ہولناک مسئلہ تھا دہشت گردی کا, اس میں بھی پیسے کھا گئے. تو پٹواری کو قابو کیا ہے کچھ نہ کچھ, بڑی حد تک کر لیا پٹواری کو. پولیس میں مداخلت نہیں ہے,
स्कूल बेहतर हुए हैं, इतने बेहतर हुए हैं कि बाद प्राइवेट स्कूलों से लोग सरकारी स्कूलों में गए हैं, हॉस्पिटल बेहतर हुए हैं। फिर ये इत्तेहाद इतने आसान नहीं होते जो ख्वाब दे रखे हैं ना मौलाना साहब के दिल पे एक जख्म है कि इसी तरह मैं वजीर आला बन जाऊं, ये इतना सहल नहीं होता। नून लीग अपना वजीर आला चाहेगी, ANP अपना चाहेगी। फिर जनाब जब एक ANP का उम्मीदवार है, बल्कि एक एक पार्टी में कई उम्मीदवार है, एक जमीयत उलमा इस्लाम का उम्मीदवार है, एक नून लीग का उम्मीदवार है, कम से कम ये 3 पार्टियां मिलेंगी तो जीतेंगी ना। ये एडजस्टमेंट सहल नहीं होती। हमने अलायंस बनते और टूटते हुए देखे हैं। मुझे 1970 के वाकयात बाद याद है कि नवाबजादा नसरुल्लाह खान और मौलाना मौदूदी जैसे सीरियस लोग और अल्लामा इकबाल का फर्जंद अर्जुमन और उनकी तरफ से जनरल सरफराज, कई महीने लग गए और नहीं फैसला हो सका। आखिर दोनों ने इलेक्शन लड़ा और हारे। भुट्टो साहब खड़े हुए थे उस हल्के में। गुजारिश ये है कि ये इतना सहल नहीं है। ये ख्वाब हैं जो देखे भी जाते हैं, बेचे भी जाते हैं। कोई मरकज में हुकूमत है तो वो कर लेंगे कुछ ना कुछ। भाई अब मरकज की हुकूमत था 18वीं तरमीम के बाद कुछ भी नहीं। दूसरी बात यह है निगरान हुकूमत होगी, निगरान, और निगरान हुकूमत होगी तो अनान किसके हाथ में होगी? अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो भी होगा ये फैसला कर ले कि नाजायज जरा इस्तेमाल करने नहीं दिए जाएंगे और IGs को बता दिया जाए, पुलिस वालों को, दूसरे लोगों को कोई धांधली नहीं होगी, जैसा कि 2013 में हुआ। 2013 में नहीं हुआ, 2008 में हुआ। 2013 में अगर ऐसे हो जाता तो नवाज शरीफ की सीटें कम से कम 10-15 कम होती, कम से कम, ज्यादा कम होती। 5-6 उसकी खा गया काबली की, 10-15 इमरान खान की खा गया। अगर ऐसा हुआ तो क्या फर्क पड़ेगा? ऐसा होगा तो ये अलायंस नहीं जीतता। अच्छा, और मौलवी साहब को लोग जानते नहीं है, मौलवी साहब ANP को लोग जानते नहीं है। आपको लगता है कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग एतमाद करेंगे? खैबर पख्तूनख्वा में देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में एक ठीक है, वहां पे खान साहब ने काम देखिए, किया। मैं उस पॉइंट को दोहराता हूं। मेरी राय अब भी यही है कि वहां पूरी एनर्जी लगाते ना तो बहुत काम हो सकता। देखिए वहां पर बहुत सारा एहतजाज में लगा दी। देखिए वहां पे जो काम हुआ उससे जाहिर है, एक जब ANP के मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट को आप हम अच्छा ही कहेंगे क्योंकि इन्होंने बहुत इंप्रूव किया है मजबूरी। आपका अच्छा कहना तो अच्छा, कमाल ही है देखिए ना। बात यह है कि ये जो जिस अंदाज से कदम कदम करके अमीर मुकाम आगे बढ़ रहे हैं ना, ये जो थे ना जमशेद मेमन साहब, इनके लिए ANP ने भी बड़े जरगे वर्गे किए थे, खासा कुछ किया था इन्हें अपनी तरफ लाने के लिए। ये इतनी मौसर शख्सियत है। और देखिए जब किसी जमात के इस तरह के जो इलेक्टेबल्स में, यानी पिछले दिनों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बड़े दावे किए जाते थे कि जनाब जो मौजूद MPs और MNAs हैं ना बाज PMLN के, वो भी टिकट आइंदा इलेक्शन में टिकट के लिए हमारे साथ राब्ते में है। तो मेरा ख्याल है इसको नहले पे दहला ही कहेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वो सारे को उनके सफ़ों में से एक आदमी को निकाल के अपनी सफ़ों में शामिल कर लिया कि ये ऐलान करते रह गए और वो निकाल के ले गए। लेकिन अमीर साहब, आपको लगता है कि एक मौसर शख्स के होने से हालात बदल सकते हैं? देखिए बात यह है कि बोरी में पहला सुराख छोटा सा होता है, उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता सारा गल्ला उसमें से निकलता क्या जाता है। कहना है ये? तो ये क्या मुझे कहना है आपके? PM जो अमीर क्या कहना है? मकाम वो साहब आदमी है, जिसका नाम तक किसी को पता नहीं है, मैंने आज पहली दफा सुना है। खैर ये वहां ट्रैवल अमीर करता है। मकाम ने देखिए, वो बोरी में सुराख कर दिया। बस करो जी, बस करो। अमीर मकाम ने क्या बोरी में सुराख करना है? अमीर मकाम मुतहर्रिक है, नो डाउट, जाती ताल्लुकात अच्छे रखता है, बाहिम्मत आदमी है। बाकी वो कोई इतना बड़ा पॉलिटिकल स्ट्रेटेजिस्ट है? मेरे सामने की बात है कि वो इमरान खान से मुज़ाकरात कर रहा था। मुझे याद है इमरान खान वर्जिश कर रहा था और बार बार मुझसे पूछता था कि भाई वो सदारत मांगता है। मैंने कहा सवाद, दैट्स ऑल। अगर तुम मेरी ऑनेस्ट ओपिनियन चाहते हो, पूरे सुबह उसके हवाले। अभी तो मुशर्रफ की वो जो है दाग उस पर लगा हुआ है, मुतहर्रिक जरूर है। अच्छा, फिर वो दिन मुझे याद आया कि मुशाहिद साहब के साथ मैं सवाद में था, एक सेमिनार था, वज़ीर आज़म भी थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी थे। तो ये मिन्नत समाजत कर रहा था कि मैंने जलसा करना, आप रुक जाए। मैंने कहा मजबूरी है, नहीं रुक सकते। काब लीग से साथ भी वो कमिटेड था, मुशर्रफ के साथ भी कमिटेड था, तहरीक इंसाफ में जाने के लिए भी तैयार था, नून लीग में। खुद अमीर मकाम तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर सकता है अगर उसे नजर आए कि इसमें फायदा है। हम सब सियासतदान हैं तो सियासतदान को ज़मीर फरोश तो नहीं होना चाहिए, कहीं खड़ा तो होना चाहिए। क्या बात है? सियासत में कोई दीन नहीं मानता। देखिए पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है कोई उन्हीं लोगों पर मबनी है ना, जिन्होंने सियासत अपनी पहली जमातें छोड़ी और फिर आगे। देखिए एक ब्रेक ले लेते हैं यहाँ पे हम नाज़रीन, ब्रेक के बाद भी हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन। गुज़श्ता रोज़ पंजाब बार काउंसिल में वकला नुमाइंदा कन्वेंशन हुआ, जिसमें पंजाब भर से 80 बार एसोसिएशंस के सदूर, सेक्रेटरीज और अहदेदारान ने शिरकत की और इसमें एक करारदाद मंजूर की गई। हबीब साहब, करारदाद के निकात भी हमारे पास मौजूद हैं और इसके पहले ही नुक्ते से यूँ लग रहा है कि जैसे वकला अदलिया के मुकाबले पर उतर आए हैं, क्योंकि पहले ही नुक्ते में कहा गया है कि चीफ जस्टिस साहब फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाएं क्योंकि मिसकंडक्ट के वो मुर्तकिब हुए हैं और सियासी बुनियाद पर इंतजामी फैसले कर रहे हैं। देखिए, इस पे बात यह है कि जो वकला हैं हमारे, ये आपको इसका पस मंज़र ये है कि लाहौर के एक वकील जो बड़े नामवर थे और बार के ओहदेदार भी थे, उन्होंने एक सेशन जज साहब से बहुत ही नामुनासिब सलूक किया और उन्होंने कहा कि मैं देख लूंगा और ये करूंगा और वो करूंगा, धमकियां दी। तो उसका वीडियो सबूत भी जो है वो अदालत के सामने आ गया, तो इस पर उनका लाइसेंस मुअत्तल हुआ। अब ये वहां से सारे का सारा मामला जो है वो चल रहा है। देखिए, मुझे इसमें सबसे पहली हैरत तो ये है कि हमारी जो पाकिस्तान बार काउंसिल है, उसके जो वाइस चेयरमैन है, जो बेसिकली चीफ एग्जीक्यूटिव भी होते हैं उस बार काउंसिल के, वो डॉक्टर फरूक नसीम है, वो कराची वाले। अब इनकी सदारत में मेरा ख्याल है कि इन्हें समझाना चाहिए था कि जिस तरह की ये करारदाद मंजूर की जा रही है, ये कोई वकला को कोई ज़्यादा सपोर्ट नहीं करती, बल्कि उनके मौक़िफ़ को कमज़ोर करती है। देखिए, वकला का जो अदलिया के साथ मसला है ना, जो ख़ास तौर पे लोअर जुडिशरी में, वो बदतमीज़ी अपनी इंतहाओं को छू रही है। ये एक वाक़या है जिसमें मामला इस तरह हुआ है कि किसी वकील को सज़ा मिली है। इससे पहले ऐसे सैकड़ों हज़ारों वाक़यात हैं, और बल्कि आज भी जहां अदालत लगाएंगे वहां पर कल भी अदालतें खुलेंगी और कल भी इसी तरह वकील जो हैं वो वाक़यात वो इस तरह का रवैया अख्तियार करते हैं कि अदालत का निज़ाम चलाना मुश्किल हो जाता है। और फिर इसी तरह के एक तनाज़े में इतना माहौल ख़राब हुआ कि आपको पता है कि एक दफ़ा एक पुलिस ऑफिसर ने उनके ऊपर फायर खोल दिया गुस्से में आके, और फिर वो एक ट्रेजिक स्टोरी है। देखिए, वकला को अब ये समझना होगा कि फैसले उन्होंने नहीं करने, अदालतों ने करने हैं। दूसरा, इसके पस मंजर में जो चीजें, एक तो ये पस मंजर है, दूसरा ये है कि जो इसमें इनके शिक 4 में कहा गया इस करारदाद की कि जनाब आप लाहौर हाई कोर्ट में बतौर जज जो नई तैनातियां हो रही हैं ना, ये तो फौरी तौर पे आप कैंसिल कर दें। उसकी वजह यह है कि आखिरकार हमारी अदलिया इस नतीजे पे पहुंची है कि हमारी अदलिया में बैलेंस होना चाहिए कि लोअर जुडिशरी से भी लोग आए और वकला से भी लोग आए। जब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के दौर में सूरत ये बन गई थी कि सारे के सारे जो वकला थे वही अदालतों में आ रहे थे। अब ये जो इसमें जज बन रहे थे, अब बेंच पे आने वाले, अब नीचे लोअर जुडिशरी से इसमें खासे नाम शामिल है। अब लोअर जुडिशरी से आने वालों की असल प्रॉब्लम है कि जी जो बड़े बड़े चैम्बर्स हैं सो कॉल्ड, जो बड़े बड़े जहां से मखसूस जज उठाए जाते थे, अब उनकी नहीं सुनी जा रही। ये प्रॉब्लम हो गया। तीसरी बात यह है कि अब एक अदालत में, खास तौर पे लाहौर हाई कोर्ट में, ये बात अब वहां के दरो दीवार भी बताते हैं कि हर जज इंडिपेंडेंटली काम करता है और अपना फैसला अपनी ज़मीर की रोशनी में देता है। और अगर कोई गलती हो जाती, देखिए इंसानी है, कोताही है, वो हो भी जाती होंगी, लेकिन है तो बड़ी ज्यादती की बात। तो अब इस सूरत में ताकतवर पढ़े लिखे मुनज़्ज़म वकील भाइयों के होते हुए जज अपनी मर्जी से फैसले कर रहे हैं तो अब जाती है। और अब देखिए, ये हमारे वकला जो हैं, हमारे दोस्त, हमारे भाई, इनका हालत ये है कि अब हारून साहब रिनाला खुर्द में, मैं आपको इसके महज एक वाक़या, रिनाला खुर्द में एक डिस्ट्रिक्ट सेशन जज साहब थे, उन्होंने 33 दफा गवाहों पे जिरा की तारीख दी। वकील साहब जो थे उन्होंने कहा 33वीं दफा देखेगा, मैं 34वीं दफा नहीं दूंगा। 34वीं दफा भी वो नहीं आए तो उन्होंने कहा कि अब जिरा नहीं होगी। तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि जनाब वो वकला लेके अदालत के ऊपर बाकायदा चढ़ दौड़े, हुजूम किया। अच्छा, हुजूम करके नतीजा क्या निकला कि उन जज साहब को वहां से ट्रांसफर कर दिया गया। अब इस तरह नहीं चलनी है अदालत हैं। वो देखिए ना, इसको मैं एक मिनट आपकी इजाजत से ना मैं इसमें 2-4 फिक्रे पढ़ता हूँ। चीफ जस्टिस साहब फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाएं, वो मिसकंडक्ट के मुर्तकब हुए हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से वकला के मामलात में तश्कील शुदा सुपरवाइजरी कमेटी फिलफौर तहलील कर दें और सुपरवाइजरी कमेटी के तमाम फैसले गैर मौसर करार दिए जाएं। ये ऐसा लग रहा है अदालत का हुक्म है या माशाल्लाह नाफज हो रहा है, तो वो अहकाम दिए जा रहे हैं। मुतलका बार काउंसिल के इख्तियारात में मुदाखलत न की जाए। अगर अदलिया को किसी वकील के खिलाफ शिकायत हो तो उस वकील के खिलाफ मुतलका बार काउंसिल को
कंप्लेंट रेफरेंस बनाकर भेज दिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट में बतौर जज नई तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजी गई लिस्ट फौरन वापस ली जाए। बस ये है असल मसला। आठ के 2 काम रह गए इसमें। और भी हैं बहुत से मुतालबे, 2 काम रह गए। एक तो ये है कि जज साहब जनाब मंसूर अली शाह उनका नाम है जी, जो तवील अरसे के बाद एक नेक नाम आदमी है, यानी जस्टिस कियानी जैसे लोग तो अब नहीं है, रुस्तम कियानी जैसे जो एक मिसाल थे, जो मीनारे नूर थे माशरे के लिए, लेकिन तवील अरसे के बाद एक ऐसा आदमी आया है जो नेक नाम है, जिससे अच्छी उम्मीदें वाबस्ता और मुतहर्रिक है, मुतहर्रिक है, काम भी किए, करके दिखाया, सिर्फ जुबानी कलामी तो नहीं, और रिप्यूट अच्छी है, माजी अच्छा है। अब 2 मुतालबे उन्होंने इसमें नहीं किए। एक तो ये कि चीफ जस्टिस साहब अदालत में जाने से पहले और बाकी जज हजरात भी बार काउंसिल में हाजिर हुआ करें और वो ओहदेदारों को सल्यूट किया करें। और दूसरा ये कि फैसला लिखने से पहले ये जो कमेटी है इससे पूछ लिया करें कि सर आपको कोई एतराज तो नहीं है, ये कातिल को फांसी दे दें, ये इसको बाइज्जत तौर पर घर वापस भेज दें। खत्म हो रहा है, इसका हल ये क्या है? वकील गर्दी ना हल कुछ नहीं है। हल एक बीमार कमजोर मुंतशिर माशरे में इसका कोई हल नहीं। लोग उठ के खड़े हों, वकील इंसाफ के हुसूल में मदद नहीं दे रहे। इसका मुझे बहुत से मुकदमात भुगतना पड़ा है, 1 मिनट, मुकदमात भुगतना पड़ते हैं, ये जमीनों के हमारे फैमिली के तनाजात हैं, मुझे जाना पड़ता है। इस कदर बदतमीजी करते हैं, इतने डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं, बाद होगा ये नए जज चूजे की तरह बैठे होते हैं, हिम्मत नहीं पड़ती, बदतमीजी कर रहे हैं, यानी ऐसी संगीन गुफ्तगू कर रहे हैं कि मैं दोहरा नहीं सकता। चीफ जस्टिस साहब ये हायल हैं इंसाफ के निजाम में, वकील जो हैं मददगार नहीं है, ये जत्थादारी है। जैसे नहीं हमने जत्थादारी की कि जर्नलिस्ट मासूम है, अखबार मासूम है, अगर कोई कार्रवाई करनी है तो देखिए चीफ जस्टिस साहब इस्तकामत दिखाएं और अपने स्टांस पे खड़े, नहीं डट के खड़े हो, अल्लाह पे भरोसा करें। चीफ जस्टिस इस मामले एक बात, एक जुमला मैं कहना चाहता हूँ। मैं चीफ जस्टिस साहब से कहता हूँ, कुरान करीम में लिखा हुआ है अलैहिस्सलाहु बिकाफिन बिअब्दिही, क्या अल्लाह अपने बंदे के लिए काफी नहीं है? डट के खड़े हो जाएं, इनकी मजाल क्या है? ठीक है, प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन खत्म, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते अल्लाह ने के बाद।